مجبور ہو جائیں گے کہ امریکہ کے اشارے پر مسجدوں کو ویران کیا جا رہا ہے، اور انشاءاللہ یہ پورا مجمع ادا کرے کہ ہم جان دینے کے لیے تیار ہیں، مسجد کو ویران کرنے کے لیے تیار۔ ٹھیک ہے، دونوں ہاتھ بلند کر کے بات کرو۔ ہم ابھی تک احتیاط کر رہے ہیں، علماء سے مشورے میں ہیں، مسلسل احتیاط کر رہے ہیں۔